بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، ہم لائے ہیں انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سینٹر کی طرف سے آپ کے لیے ایک منٹ کا مدرسہ، جس میں ہوگا کم وقت میں صحیح مسند احادیث کا مجموعہ، ایک منٹ میں امام کائنات کا ایسا فرمان جس پہ آپ عمل کر سکتے ہیں روزانہ، جھوٹھی اور من گھڑت کہانیوں سے نکلیں اور ایک منٹ میں اپنے پیغمبر کے خوبصورت فرمان کو یاد کریں. ایک منٹ کے مدرسے میں پہلا سیشن ہوگا ایک ماہ کا، یعنی کہ 30 کلپس. ایک منٹ کے مدرسے میں ایڈمیشن کے لیے جوائن کریں ہمارے واٹس ایپ گروپ.